बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। नाजायज़ चीज़ अगर इतने आसानी से हज़म हो जाए ना तो फिर नाजायज़ तो जायज़ बन गया ना। और मैंडेट की भी यही हालत होती है। इसलिए जब किसी का मैंडेट गस्ब किया गया हो, और स्पेशली जो आजकल हुआ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, जी हाँ, उसके मैंडेट को चोरी करके जिस तरीके से तकसीम करने की और जिस तरीके से सारी चीज़ें मैनेजमेंट है, तो अब वो अजियत दे रही है। अब रंग दिखा रहा है, बल्कि रंग छोड़ते हुए नज़र आ रहे हैं। बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो मैं आगे आपके साथ शेयर कर जा रहा हूँ। बस वो टामक टोइयाँ मारी जा रही हैं, एक के बाद एक गलती। और हाँ, चीज़ें अब सामने बहुत अच्छे से आया हालत में सामने आती जा रही है। अब जैसा कि चीफ कमिश्नर वाला मामला था, रावलपिंडी वाला, और बड़ा ही उनकी तबीयत को बढ़ा चढ़ा कर बयान किया। सिंपल सी बात ही कि भाई आप जुडिशल कमिश्नर बनाए, उस बंदे से पूछ लें, चीफ जस्टिस से अपने चैम्बर में बुला के पूछ लें, हाँ भाई क्या मामला है, तो वो बता दें भाई मुझे यूं यूं फ़ोन आते हैं, मैंने आर और TROs को ये बोला है। सिंपल सी बात है सर। और ये आपको भी पता नहीं है, जब आप छोटे थे तब भी ऐसा ही होता था। जब आप छोटे साइज के जज होते होंगे शायद ऐसा होता होगा। तो सर ये तो आपको पता है पाकिस्तान में ये सब चलता है। इस बारे भी मुझे तो कोई चंबे वाली, मुझे तो किसी किस्म की कोई हैरानगी नहीं है कि ये नहीं होता, क्योंकि मैं तो सिस्टम के उन लोगों के बहुत करीब हूँ जो दिन रात करते हैं, हर 5 साल बाद करते हैं। इसमें कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। तो एक गवाही कहती थी तो गवाहियों की लाइनें लगी हुई हैं। तो बहरहाल और चीफ कमिश्नर वाला मामला भी इतना ज़बरदस्त था, जो उनके ऊपर तनकीद कर रहे थे, उनकी ज़हनी हालत पे तनकीद कर रहे थे और पता नहीं क्या क्या कर रहे थे उनके भी, और जो उनकी बात पे मुकम्मल तौर पर दुरुस्त मान रहे थे उनकी तरफ से भी ना बड़ी हैरानगी वाली बात थी। तो भाई छोटी बात तो है नहीं, चीफ कमिश्नर ने इतनी बड़ी स्टेटमेंट दी, पाकिस्तान के सिस्टम के मुंह पर जन्नाटेदार थप्पड़ मारे कि किस तरीके से ताकतवर चीज़ों को अपने हक में बेहतर करते हैं। तो फिर एक JIT बनाई गई थी इलेक्शन कमीशन की तरफ से, और उस JIT में इलेक्शन कमीशन का मेंबर भी था। और आपको पता है पाकिस्तान में JIT बनती इसलिए कि जब चीज़ों को दबाना हो, किसी भी मामले को रफा दफा करना हो या चीज़ें को बर्बाद ही कर देना हो, यानी कभी कभी JIT की रिपोर्ट ही नहीं आती, आपको पता है। जैसी आती है तो आपने खरोटाबाद की भी देख ली, आपने साहिवाल की भी देख ली, आपने माशाल्लाह कैसी कैसी JIT आपने साने मॉडल टाउन की भी देख ली, आपको बहुत अच्छे से पता। तो पाकिस्तान में JIT का मतलब यही है। तो भाई 3 दिन का इनको टारगेट दिया, कहते 3 दिन के अंदर आपने हुक्म देना है। JIT को हुक्म था कि 3 दिन में सारा काम करना है। तो JIT ने 3 दिन बाद भी रिपोर्ट नहीं दी, और कल रात को तीसरा इजलास भी ख़त्म हो गया 3 दिन बाद, और तहकीकात जारी हैं जी, कोई चीज़ नहीं बताई। अभी तक ये भी खबर नहीं है कि JIT ने चीफ कमिश्नर जो लियाकत चट्टा साहब हैं उनसे कोई मुलाकात भी की है, क्योंकि मेरे पास इतला है कि वो अभी तक नामालूम मकाम पर मुंतकिल है, सफ़ाए हस्ती से गायब है। पता नहीं कौन सी ऐसी स्टेटमेंट आई जाएगी जिस पे वो कहेंगे मेरी ज़हनी इख्तरा थी, मेरे जहन पे बोझ ऐसा था क्या नहीं था, मेरा दिल किया मैं ऐसा हूँगा, मैं आजकल मेंटली तौर पे, कुछ भी आ सकता है, आने को कुछ भी आ सकता है। लेकिन मेरी नज़र में एक ही चीज़ थी कि जुडिशल इंक्वायरी अगर हो जाती, क्योंकि उस जुडिशल इंक्वायरी के लिए ऐसा नहीं है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को इस बात का नहीं पता। नहीं तो कल के फैसले में जब उन्हें इलेक्शन के कलअदम कराने के हवाले से वो जो ब्रिगेडियर साहब को 5 लाख का जुर्माना किया ना, तो उन्होंने कहा मुझे पता है मीडिया कैसे मैनेज होगा, कोई भी नहीं बोलेगा, सारे ये कहेंगे कि जज ने ना दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया, कोई ये नहीं पता कि मैंने ब्रिगेडियर को जुर्माना कर दिया। अरे भाई ये भी तो देख लो, ब्रिगेडियर के साथ साथ कौन सी चीज़ें मिली हुई हैं, वो मोटो बहुत मुश्किल हो गए हैं अब। तो बहरहाल उसने कोई JIT ने किसी किस्म का प्रोब श्रोब किया नहीं किया, किसी को नहीं पता। कोई कमिश्नर का बयान रिकॉर्ड किया, कोई मुलाकात की नहीं है, कोई भाई RO से मुलाकात हुई, ROs ने क्या बोला, DROs ने कुछ भी नहीं बोला जी। आप अंदाज़ा लगा लें जी, आम आदमी के दिल में यही खदशा है ना, खदशा क्या यकीन है भाई एक कमिश्नर के इंकशाफ में सच्चाई है। ज़्यादातर दुनिया को तो यही पता, कोई नहीं कह नहीं झूठ बोलता कमिश्नर। मुझे आप चले ऐसा करें 100 बंदे से दिन में कल मिले और बताए कमिश्नर की बात कैसी लगती है, वो ये नहीं कहेगा नहीं ऐसा नहीं हुआ पाकिस्तान में। मुझे बताना, खुद नून लीग वाले से पूछ के बता देना, किसी PTI वाले से पूछ के बता देना, किसी आम पब्लिक से पूछ के बता देना, आपको सारे यही बताएंगे। तो जनाब अगर कोई सच्चाई ना होती ना तो अभी तक ये सारा मामला झूठ साबित कर देते। झूठ साबित करना भी मुश्किल काम है, सच को झूठ साबित करना काफ़ी मुश्किल काम है। तो ये सर ये इस वक्त चल रहा है। उधर DC इस्लामाबाद जिनके वारंट गिरफ्तारी भी जारी हुए और जिन्होंने अपने आप को अदालत के सामने सरेंडर किया, पेश भी किया, और एक टेस्ट केस तो है, और टेस्ट केस ये बाबर सत्तार साहब ले रहे हैं। लेकिन उनको किसी ने एक अहम पेशरफ्त हुई, उनको मशवरा किसी ने दिया, भाई ऐसा करो आजकल
عمران خان کے علاوہ باقی سارے کیسوں کو نا اسلام آباد ہائی کورٹ بڑی جلدی سنتا ہے. ہاں جی, انٹرا کورٹ کی اپیل کر دیتے ہیں. تو انہوں نے جی انٹرا کورٹ کی اپیل کی اور ڈی سی صاحب ہاتھ پاؤں مارا ہے, اور انہوں نے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جو جسٹس بابر ستار نے جو جاری کیے تھے نا, جس میں انہوں نے چاروں صوبوں کے جو آئی جیز ہیں ان کو حکم دیا تھا کہ ڈی سی صاحب کو واپس پیش کریں, عرفان میمن صاحب کو, تو انہوں نے اس کے اوپر انٹرا کورٹ اپیل دائر کر دیا جی. اور مزے کی بات, اپیل پہ اعتراضات کے باوجود فوراً چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے اپنے ساتھ ملایا جسٹس طارق جہانگیری صاحب کو, اور آج اس کیس کی سماعت ہے جی. مجھے لگتا ہے کیس شفٹ ہو جانا ہے, کیونکہ جس کیس میں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ آ جاتے ہیں نا, انٹری ہو جاتی ہے, آپ کو پتہ کیا ہوتا ہے, بس میں زیادہ نہیں بولتا, میرے پہ نہ ہو جائے ایسا کوئی مسئلہ نا, میں زیادہ بول نہیں سکتا. تو مجھے امید ہے کہ آج ڈی سی صاحب کو ریلیف مل جائے گا, مجھے ایسا لگتا ہے. بہرحال یہ ہے, حماد اظہر صاحب ابھی تک وہ منظر سے غائب ہے, لیکن ٹویٹ انہوں نے کیا اور میرے پاس اطلاع ہے کہ 2-3 دن تک وہ بھی باہر آ جائیں گے نا. تو انہوں نے ٹویٹ کیا اور بڑا معنی خیز ٹویٹ کیا, بلکہ بڑا اہم ٹویٹ کیا ہے, کیونکہ بڑے لوگ یہ امید لگا کے بیٹھے ہوئے تھے نا, بڑے لوگوں کے ذہن میں تھا کہ بھائی پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ جیتے ہیں حمایت یافتہ, وہ جلدی نون لیگ میں شامل ہو جائیں گے, کیونکہ جہاز بھی بڑے اس ملک کے اندر چلے, پھر محکمہ زراعت بڑا بھی کام آئے. یہ ساری چیزیں ہم نے ماضی میں دیکھی ہوئی ہیں نا, یہ بہت ساری چیزیں تھیں, اور آپ کو زنبیلیں بھی, مری بھی, چھانگا مانگا, یہ سب ہمارے سامنے, تو یہ سب تو ہوتا رہا ہے. پھر آپ کو فلیٹی ہوٹل کے اندر, پھر آپ کو انڈیگو ہوٹل کے اندر, یہ ساری چیزیں ہم نے ماضی میں سب دیکھی ہوئی ہیں. تو بہت سے ایسے آزاد امیدوار ہیں جو پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ وہ ان کو چھوڑ دیں گے, مگر نہیں جناب. حماد اظہر صاحب نے ٹویٹ کر کے بتایا ہے کہ جی پی ٹی آئی کی قومی اسمبلی سے اب تک جو ڈکلیئرڈ ہے, جو لینی ہے ٹریبیونلز کے ذریعے, ہائی کورٹس کے ذریعے, سپریم کورٹ کے ذریعے, وہ علیحدہ بات ہے, لیکن اب تک 94 اراکین ہیں پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ جو جیتے ہیں جی, اور پنجاب میں ہے 117, یعنی یہ 94 اور 117 ملا کے 211 بنتے ہیں پنجاب اور قومی اسمبلی کے, ٹھیک ہے. انہیں کہا ہر طرح کے ریاستی جبر, زور زبردستی, رشوت کے باوجود ایک قومی کا یعنی نیشنل اسمبلی کا اور 6 صوبائی اسمبلی کے ممبران لوٹے بنے ہیں, باقی الحمدللہ سارے انٹیکٹ. اس کا مطلب ہے 211 میں سے 7 نکال دیے جائیں تو 204, جی ہاں 204 انٹیکٹ ہے. اور اس کا یہ مطلب ہے کہ باقی سارے کے سارے عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں, اور ثابت ہو گیا کہ عمران خان صاحب نے جن لوگوں کو اس بار ٹکٹ دی ہے نا, وہ فیصلہ درست ثابت ہوا. تحریک عدم اعتماد والے لوگ, الیکٹیبلز لوگ, یہ سب فارغ ہیں. تو تجربہ میرا خیال ہے یہ والا ان کا کامیاب رہا ہے. رہی بات باقی حماد اظہر کی, تو کہتے ہیں فارم 47 کی جعل سازی کے تمام نمونے جلد اپنے انجام کو پہنچ جائیں گے اور یہ ملک اور ریاست عوام کے پاس آئے گی. تو انہوں نے کہا جی باقی چیزوں پہ ہم نے چھوڑنا نہیں, ہمارا بڑا زبردست قسم کا ہمارے پاس جو مینڈیٹ ہے وہ بھی ہے, ابھی طرح فیصلے آنے دیں, ہم چھوڑیں گے نہیں. بیرسٹر گوہر بھی یہی کہہ رہے, اور ادھر عمر ایوب بھی یہی کہہ رہے ہیں. انہوں نے کہا نہیں, سارا اپنا مینڈیٹ واپس لینا. اور میں آپ کو بتا دوں بڑا فرق پڑنے والا ہے, بڑا فرق پڑنے والا ہے. نصرت جاوید کیا صحیح کہتے تھے کہ نواز شریف صاحب کے ساتھ ہاتھ ہو گیا, اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ گوال منڈی کی نشست بھی نہیں جیت سکیں گے, جس پہ نون لیگ والوں نے بڑی بینڈ بجائی نصرت جاوید صاحب کی, ضعیف آدمی کے ساتھ کیا کچھ نہیں کیا. اور ایسا ہی ہوا, میاں صاحب کے پاس گوال منڈی کی نشست نہیں ہے, نہیں ہے. یہ تاریخ بتائیے آپ کو, یاسمین راشد یہاں سے جیتی, ان کا تجزیہ سب سے تگڑا تھا, پتہ ان سب کو ہے. اچھا کاش میں آپ کو وہ باتیں بھی بتا دوں جو آف دا ریکارڈ ہم سے کی جاتی ہے. اچھا لیکن بہرحال یہ سب چل رہا ہے. تو یہاں تو یہ چیز ہو گئی. جسٹس بابر ستار صاحب بہت ایکٹیو ہے سر, وہ بہت ایکٹیو ہے. جہاں وہ ڈی سی صاحب کے لیے ایکٹیو ہے, وہاں دوسرے بھی بڑے معاملات ہیں. اور مجھے تو لگتا ہے وہ اتنا ایکٹیو ہے کہ سپریم کورٹ ان کی ایکٹیونیس کی وجہ سے ان کو اپنے پاس نہ بلا لے. ہاں جی, کیونکہ ویسے بھی آج کل 14 جج چل رہے ہیں, 3 جج کم ہیں, تو کچھ نہیں پتا بابر ستار صاحب کو کوئی نہ کوئی بینچ دے کے نا ذرا بیزی کر دیا جائے سپریم کورٹ کے اندر. مجھے بہرحال ایسا لگتا ہے, کیونکہ آج کل وہ جج تو ڈھونڈ رہے ہیں. تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں تو انہوں نے ویسے ہی طاقتوروں کی جان کو شکنجے میں کیا ہوا, ایک کے بعد ایک اوکھلی کے اندر سر دے رہے ہیں. تو انہوں نے بشرا بی بی کا آڈیو لیکس کا جو کیس تھا نا, اس میں انہوں نے نا ڈی جی آئی بی کو بلایا تھا اور ڈی جی ایف آئی کو بلایا تھا, دونوں پیش نہیں ہوئے, اور نہ ہی چیئرمین پی ٹی اے پیش ہوئے. تو اس پہ فیصلہ آیا ہے میرے پاس رات میں, تو میں نے کہا میں آپ کو وہ بتا دوں. اس فیصلے میں وہ لکھتے ہیں دے کی کارروائی میں, انہوں نے کہا ڈی جی ایف آئی اے اور ڈی جی آئی بی کے نمائندگان, دونوں کے اداروں کے نمائندگان نے
دونوں اداروں کے سربراہان کی طبیعت ناسازی سے متعلق آگاہ کیا ہے. یعنی ڈی جی آئی بی بھی بیمار ہے عدالت پیش ہونے کے لیے، اور ڈی جی ایف آئی اے بھی بیمار ہے. اور انہوں نے کہا ڈی جی ایف آئی اور ڈی جی آئی بی براہ مہربانی ایسا کریں، اپنے میڈیکل سرٹیفکیٹ عدالت میں آج جمع کرائیں. آج انہوں نے عدالت میں میڈیکل سرٹیفکیٹ جمع کرانا ہے تاکہ ہمیں آگاہ کرے کہ آپ دونوں کو ایسی کون سی بیماری ہے جو اکٹھے ہے اور جو دونوں عدالت میں پیش نہیں ہو سکتے نا. تو مطلب عدالت بھی نا کھل کر ان کو، جو عدالت کے ساتھ جو کھیل کھیلا جاتا نا اس کو بھی پکڑنے کا اس نے فیصلہ کر لیا. اور یہ بڑی نازک کیس ہے جس میں براہ راست اسٹیبلشمنٹ کے معاملات ہیں. بشرا بی بی آڈیو کیس اور یہ ساری چیزیں چھوٹی نہیں ہیں. ایم پی او کے تحت کارروائیاں، یہ ڈی سی وغیرہ کا. بابر ستار صاحب کمال ہیں، آپ کمال ہیں. آپ کو کہتے ہیں جج، بس باقی ہوں گے، آپ کو جج کہتے ہیں میری نظر میں. کیا بات ہے، مزہ ہے نا. بندہ ہو خوب فیصلے جو ہوتے پتہ تو چلے یار، ایک بار پتہ تو چلے کہ بھائی کوئی ہولی کا وہ نہیں ہے، سب کی بات ہو سکتی ہے. تو بہرحال یہ سب ہوا ہے. ہاں ادھر نون لیگ کو ایک ٹاسک ملا ہے، ایم کیو ایم سے باتیں سیٹل ہوئی ہے، پیپلز پارٹی سے سیٹل ہوئی ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب کو کیسے چھوڑ رکھتے ہیں بھائی، ان کو ملانا ہے. ان کی اسٹریٹ پاور ہے، اس کو یوز کرنا ہی کرنا ہے. تو آخر ان کو کوئی نہ کوئی پیکیج تو دینا، یا کابینہ کا پیکیج دیں گے، وہ تو ہوگا. بلوچستان میں بھی حصہ ہوگا. تو کل اسحاق ڈار صاحب، اعظم نذیر تارڑ صاحب اور دیگر کی ملاقات ہوئی ہے محمد احمد خان صاحب کی، عبدالغفور حیدری اور دیگر لوگوں سے. اس دفعہ دیکھیں کیا نکلتا ہے. نکلے گا تو ضرور کچھ نہ کچھ. آپ کو ایسے لگتا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.